خیموں میں آگ لگا دی ہے، عابد کو کیسی سزا دی ہے، پہنایا تو کہ گرا جس کو بیمار پسر تیرا اسے، پہلا زادار زینب کے کھلے سردار شام دیو نگری، اے دے سامنے سر ننگے زینب سپاہی ٹر دی، اے دا توپ نہیں بھاری اینو درد ہے چادر دا، سکینہ بے پد جو پھرتی رہی ہے در بدر، زندان میں رو رو کہتی رہی ایک بار تو مل جا اسے، بابا میں رل گیا بابا میں رل گیا، انج لتھے ہائے دور منڈے، انج لتھے